बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हुकूमत पाकिस्तान ने अपोजिशन जमातों को वाज़ेह और साफ़ अंदाज में ये जवाब दिया है कि हुकूमत किसी किस्म की ब्लैकमेलिंग में नहीं आएगी और ना ही किसी किस्म की कौमी सलामती के मामलात पर कोई सौदेबाजी की जाएगी। इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे रियासत पाकिस्तान ने माफिया के ख़िलाफ़ हतमी तौर पर कार्रवाई करने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से भी कुछ अहम तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो अपोजिशन जमातें हुकूमत पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रही हैं और इस हवाले से इमरान खान साहब ने एक बड़ा फ़ैसला किया है जिसके हवाले से हम बात कर लेते हैं। अगर हम बात करें अपोजिशन जमातों की तो आप अपोजिशन जमातों की सूरत हाल का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि कौमी सलामती के मामलात पर भी हुकूमत को ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है, हुकूमत से सौदेबाजी करने की कोशिश की जा रही है। वो इस हवाले से क्योंकि जो FATF के हवाले से जो रिक्वायरमेंट आई है कि हुकूमत पाकिस्तान 3 बिल ऐसे हैं जो कौमी असम्बली से जिनको पास करवाना है, जिसके हवाले से कानून साजी करनी है, क्योंकि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकलना है। इस हवाले से जो दुश्मन ममालिक हैं ख़ास तौर पर भारत, वो सर दर्द की बाजी लगाने की कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट करवाया जाए और दुनिया भर के सामने ये साबित किया जाए कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द स्टेट है और पाकिस्तान एक जो है वो दहशतगर्द मुल्क है। इस हवाले से भारत जो है वो बिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्टमेंट करने की पिछले कई सालों से कोशिश कर रहा है और भारत का ये सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करना है। लेकिन इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का जो सबसे बड़ा जो टारगेट ये है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालना है, जो मुस्लिम लीग नून के दौर में पाकिस्तान ग्रे लिस्ट हुआ था। तो इस हवाले से जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं वो काबिल तहसीन है। जो हुकूमत पाकिस्तान ने जो दहशतगर्दी के लिए जो इक़दाम उठाए, जो मनी लॉन्ड्रिंग का रास्ता रोकने के लिए जो इक़दाम उठाए और ख़ास तौर पर जो कल अदम तंजीमों के हवाले से जो कार्रवाई की गई और जो बैरूनी फंडिंग को रोकने के लिए जो इक़दाम उठाए गए, इस हवाले से काफ़ी जो हद तक जो पाकिस्तान ने अच्छे इक़दाम किए हैं जिनको सराहा भी जा रहा है। और इस हवाले से अब पाकिस्तान के जो ग्रे लिस्ट से निकलने के जो चांसेस हैं वो भी काफ़ी हद तक जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से अब आखिरी मरला ये है कि पाकिस्तान को कानून साजी करनी है और 3 बिल ऐसे हैं जिनकी कौमी असम्बली से मंजूरी करवानी है। तो इस पर जो अपोजिशन जमातें हैं वो अब कौमी सलामती के मामलात पर भी हुकूमत को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रही हैं और पाकिस्तान पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून अब ये चाह रही हैं कि अगर FATF के हवाले से आपको वोट दरकार है, अगर कानून साजी करवानी है तो फिर जो नैब कवानीन में जो तरमीम की जा रही है उस पर जो ये है कि उस पर जो है हमारी जो 35 नुकात हैं उस पर अमल दरामद किया जाए और उनको शामिल किया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर हुकूमत जो है अपोजिशन की जो तजवीज़ हैं, जो 35 नुकात हैं, अगर उस पर अमल दरामद करती है तो इसका फिर वाज़ेह और साफ़ अंदाज में मतलब ये है कि जो नैब है उसको बंद कर दिया जाए और हुकूमत जो है जितने भी जो नैब के जो केसेस हैं अपोजिशन जमातों पर, ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी पर, वो ख़त्म कर दिए जाएँ। तो इस हवाले से जो हुकूमत ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया है जिसकी कुछ तफसीलात वो भी हम आपके सामने रखते हैं। और आपको पता है कि इस हवाले से अब जो मुत्तहिदा अपोजिशन है वो भी अब मुतहरिक हो चुकी है। इसके बाद एक कैंपेन लॉन्च करने की भी कोशिश की जा रही है। इस हवाले से आपने देखा कि बिलावल जरदारी, मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ की मुलाकातें भी हो रही हैं और हुकूमत मुखालिफ एक तहरीक चलाने का जो प्लान है वो भी तरतीब दिया जा रहा है। असल मकसद क्या है? असल मकसद ये है कि जो लूटी हुई दौलत है उसको तहफ़्फ़ुज़ करना है, वो जो लूटी हुई दौलत है उसको किसी न किसी तरीके से सेव करना है। तो इस हवाले से या फिर हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाकर उस लूटी हुई दौलत का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। अपोजिशन जमातें उस पर भी अमल कर रही हैं और इसके साथ साथ अगर सौदेबाजी करनी है तो कौमी सलामती के जो मामलात हैं उस पर भी अपोजिशन अब सौदेबाजी करने पर उतर रही है कि FATF के हवाले से। हालांकि ये एक ऐसा मामला है जहाँ पर हमारे बैसियत पाकिस्तानी हर शख्स को अपना किरदार अदा करना है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालना है और पाकिस्तान को जो एक दुश्मन ममालिक की जानिब से थ्रेट दिया जाता है उससे हमने निकलना है। तो इस हवाले से बजाय हुकूमत का साथ देना चाहिए, हुकूमत को हर मुमकिन जो सपोर्ट है वो देनी चाहिए। अब उस पर सौदेबाजी की जा रही है। आप अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं हुकूमत ने वाज़ेह तौर पर और साफ़ अंदाज में इनकार किया और हुकूमत ने एक बड़ा फ़ैसला भी किया है। हुकूमत ने यह कहा है कि जो अपोजिशन जमातों की जो ख्वाहिश है उसको पूरा नहीं किया जा सकता। ये आज वाज़ेह और साफ़ अंदाज में जवाब दिया गया है। हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि FATF के कवानीन को नैब से जोड़ने की कोशिश की जा रही है कि जो कानून साजी FATF के हवाले से करनी है तो फिर यह है कि जो नैब के जो तरमीम की जा रही है उसमें जो हमारी जो सिफारिशात हैं उस पर अमल दरामद किया जाए। इस हवाले से हुकूमत का ये कहना है कि अपोजिशन जमातें चाहती हैं कि 2015 से पहले के केसेस और
85 سے لے کر 99 تک جو کیسز ہیں ان کو جو لوٹی ہوئی دولت ہے، جو کرپشن کی ہوئی ہے، اس پر حکومت ہاتھ نہ ڈالے، اس پر نیب جو ہے وہ ہاتھ جو ہے وہ نہ ڈالے، اور جو نیب کے کیسز ہیں وہ بند کر دیے جائیں۔ اور اس حوالے سے جو اپوزیشن کے جو 35 نکات ایسی ہیں جن کا واضح طور پر مطلب ہے کہ نیب کو بند کر دیا جائے، یہ کہنا ہے حکومت کی جانب سے۔ تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں کہ ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے اپوزیشن جماعتوں کی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب کے اختیارات میں بھی کمی کی جائے، اور جو 1 ارب سے جو 1 ارب تک جو کیسز ہیں اس پر نیب کے قوانین لاگو نہیں ہو سکتے، اور جو پکڑ دکڑ کے جو معاملات ہیں اس میں بھی کمی لے جائے۔ ایسے 35 نکات ہیں کہ آپ پڑھ کر اور سن کر حیران اور پریشان رہ جائیں گے کہ یہ وہ نیب اس لیے بنائی گئی تھی کہ یہ جو نیب تھی بیسیکلی کرپشن کو روکنے کے لیے بنائی گئی تھی، اور جو پاکستان کی جو خون پسینے کی جو کمائی ہے، جو لوٹی ہوئی دولت ہے، اس کا احتساب کرنے کے لیے اس نیب کو بنایا گیا تھا۔ لیکن وہ اپوزیشن جماعتیں اب یہ چاہ رہی ہیں کہ اس نیب کو بند کر دیا جائے۔ اس حوالے سے حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا واضح اور صاف انداز میں موقف ہے کہ احتساب کے عمل پر کوئی سودے بازی نہیں کر سکتے، کسی قسم کی جو بلیک میلنگ کا ہم شکار نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے یہ ہے کہ FATF کے 3 بل ایسے ہیں جو 6 اگست سے پہلے منظور کروانی ہیں، اور اگر یہ بل حکومت منظور کروانے میں ناکام ہو جاتی ہے تو پاکستان جو ہے وہ FATF کی گرے لسٹ سے نہیں نکلے گا۔ یہ حکومت کو اب بہت بڑا چیلنج ہے، اور اس حوالے سے اب دیکھتے ہیں کہ حکومت نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو نیب کا جو بل ہے وہ اپوزیشن کی رضامندی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اس کو قومی اسمبلی میں لایا جائے گا، اور اس پر جو ہے ووٹنگ کروائی جائے گی، اور وہ قومی اسمبلی کے سامنے رکھا جائے گا، اور اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی بلیک میلنگ کا شکار نہیں ہوں گے۔ چاہے حکومت جو ہے اس کو ووٹ ملتے ہیں نہیں ملتے، اپوزیشن جو ہے وہ ساتھ دیتی ہے یا نہیں دیتی، لیکن کسی قسم کی جو بلیک میلنگ ہے اس میں نہیں آئیں گے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ FATF میں اگر ووٹ درکار ہیں تو اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ نیب کو بند کر جائیں، تو پھر عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ نیب کسی صورت بند نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ اگر معاملات پر کوئی تفویضات ہیں تو ان کو حل کر سکتی ہیں، لیکن احتساب کے معاملات پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو حکومت پاکستان نے اور ریاست پاکستان نے مافیا کے خلاف جو کریک ڈاؤن کرنے کا جو اعلان کیا ہے۔ پاکستان کو پچھلے 17 سالوں سے جو سب سے بڑا جو پرابلم ہے، جو پاکستان کو جو مسئلہ درپیش ہے، وہ اس مافیا کا ہے، جو کسی نہ کسی شکل میں ہر دور حکومت میں سر اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن جس طریقے سے اس دور حکومت میں اس پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طریقے سے اس مافیا کو ننگا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طریقے سے عوام کی عدالت میں اس مافیا کو کھڑا کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے گئے ہیں، اس سے پہلے ماضی میں ہمیں نظر نہیں آ رہے تھے، کیونکہ اگر اس قسم کی اقدامات اٹھائے جاتے تو پھر یہ جو مافیا ہے یہ کب کا یہ ختم ہو چکا ہوتا۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مافیا کسی بحران کی شکل میں آ جاتا ہے، کبھی پٹرول کا بحران پیدا کر دیا جاتا ہے، کبھی گندم کا بحران پیدا کر دیا جاتا ہے، کبھی چینی کا بحران پیدا کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ مافیا اتنا مضبوط ہے، اتنا سٹرونگ ہے کہ اس کے خلاف جو کارروائی ہے وہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ تو اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو مافیا ہے اس کے خلاف حتمی طور پر کریک ڈاؤن کا اعلان کیا جائے، اور اعلان کر دیا گیا ہے بلکہ، اور اس کے خلاف جو کارروائی ہے اس کا آغاز کیا جائے۔ اور اس حوالے سے جو پٹرول بحران پیدا کیا گیا تھا اس کے ذمہ داران کو منطقی انجام تک پہنچانے کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے ایک کمیشن بنانے کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ اور اس حوالے سے بھی کہا گیا ہے کہ جو چینی اور گندم بحران جو پیدا کیا گیا تھا اس کو بھی ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس حوالے سے بھی جو حکومت نے اعلان کیا ہے کہ جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو یہ کہہ دیا گیا ہے، SACP ہو گئے، FBR ہو گئے، باقی جتنے بھی ادارے ہیں، کہ آپ اس حوالے سے حتمی طور پر کارروائی کا آغاز کریں، جن پر مقدمات بنتے ہیں ان پر مقدمات بنائے جائیں، جن کو گرفتار کرنا ہے ان کو گرفتار کیا جائے، اور اس بات کا حساب لیا جائے کہ کس طریقے سے یہ بحران پیدا کیے گئے، اور ان کو حتمی کارروائی کا آغاز کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس حوالے سے جو پیٹرول بحران ہے اس کے لیے کمیشن کی منظوری دے دی گئی ہے، اور انکوائری کمیشن کے سربراہ اور اراکین کا جو تقرری ہے وہ جلد کر لی جائے گی، اس حوالے سے بھی کہا گیا ہے۔ اور گندم اور چینی کی جو فراہمی جو ہے وہ ہر حال میں یقینی بنائی جائے، یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومتوں کو مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا اور حتمی طور پر کارروائی کرنے کا بھی کہہ دیا گیا ہے۔ اب مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ وہ مافیا، وہ بیوروکریسی جو پاکستان سے بھی زیادہ شریف خاندان کی وفادار ہے، جو زرداری خاندان کی وفادار ہے، تو مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ جب وہ ایکٹیو ہوتی ہیں، اصل معاملات جو ہیں
جب آپ کے ملک کی بیوروکریسی کا یہ عالم ہو کہ اس کی جو وفاداری ہیں وہ پاکستان سے زیادہ آپ کی ریاست سے ہوں، تو پھر ایسی صورتحال میں پھر اس مافیا کا جو خاتمہ ہے اس کے لیے آپ کو کافی جدوجہد کرنی پڑ جاتی ہے، کافی آپ کو سٹرگل کرنی پڑ جاتی ہے۔ بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ایکشن تو لیتی ہیں، رپورٹ منظر عام پر آ جاتی ہے، لیکن یہ جو مافیا ہے اس کے خلاف حتمی کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ یہ مافیا کسی نہ کسی عدالت میں چلا جاتا ہے، وہاں سے سٹے لے لیتا ہے اور اس پر جو ہے وہ کارروائی رک جاتی ہے۔ لیکن اب حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی سٹے آرڈر ہیں ان کو کینسل کروایا جائے، اور بلکہ کافی حد تک وہ کینسل ہو بھی چکے ہیں، تو اس پر اب جو ہے متعلقہ ادارے جو ہیں وہ کارروائی کریں گے، اور اب دیکھتے ہی ہیں کہ حکومت پاکستان کو اس میں کس قدر کامیابی ملتی ہے۔ یہ تو اب اس میں وقت جو ہے آنے والا وقت اس کا فیصلہ کرے گا۔ لیکن عمران خان صاحب کی اگر ہم نیت کی بات کریں اور عمران خان کی ترجیحات کی بات کریں تو یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور یہ کہنا بھی اس میں کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہوگی کہ ہم کسی جماعت کی سائڈ لے رہے ہیں۔ لیکن اس طرح کی جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، جس طریقے سے مافیا کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، ریاست جس طریقے سے اس کے خلاف اقدامات اٹھا رہی ہے، اگر ماضی میں اس قسم کے اقدامات اٹھائے جاتے تو اب اس مافیا کا خاتمہ ہو چکا ہوتا۔ لیکن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ماضی کی جو حکومتیں ہیں وہ بھی مافیا کو سپورٹ کرتی آ رہی ہیں، لیکن اب مافیا کے خلاف حتمی طور پر کریک ڈاؤن کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں جو ڈیولپمنٹ ہوتی رہیں گی ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔